मसीह में मेरे बहन और भाइयों, मैं हूँ हयात भट्टी और आप देख रहे हैं सुन रहे हैं डेली स्पिरिचुअल ब्रेड, रोज की रूहानी रोटी। जिस घड़ी है आपके मुल्क में, आप कहीं भी हैं, सारी घड़ियों का मालिक मेरा खुदा जिंदा खुदा है। आप उस घड़ी के मुताबिक, उस वक्त के मुताबिक गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, सारियां घड़ियां मेरे जिंदा खुदा की हैं। आज हम अपने रूहानी रोटी की बढ़ोतरी के लिए, ईमान की बढ़ने के लिए, ईमान की बढ़ोतरी के लिए, तसल्ली के लिए खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से सीखेंगे। मैं और आप मिलके लूका की इंजील उसका 18 बाब और उसकी 9 से लेके 14 आयत तक, 9 to 14, लूका 18 बाब। खुदावंद यीशु मसीह तमसील में हमारे लिए बहुत खूबसूरत रास्ता बता रहे हैं। लिखा है कि फिर उसने बाज लोगों से जो अपने पर भरोसा रखते थे कि हम रास्तबाज हैं और बाकी आदमियों को नाचीज जानते थे, ये तमसील कही। जरा हवाला जात नोट कर लीजिएगा, 18 बाब उसकी 9 से लेके 14 आयत लूका। ये तमसील कही कि 2 शख्स हैकल में दुआ करने गए, एक फरीसी और दूसरा मसूल लेने वाला। फरीसी खड़ा होकर अपने जी में यूं दुआ करने लगा, ऐ खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि बाकी आदमियों की तरह जालिम, बेइंसाफ, ज़नाकार या मसूल लेने वाले की मानद नहीं हूँ। मैं हफ्ता में 2 बार रोज़ा रखता हूँ और अपनी सारी आमदनी पर दै यकी देता हूँ। लेकिन मसूल लेने वाले ने दूर खड़े होकर इतना भी न चाहा कि आसमान की तरफ निगाह उठाए, बल्कि छाती पीट पीट कर कहा, ऐ खुदावंद, मुझ गुनाहगार पर रहम कर। मैं तुमसे कहता हूँ कि ये शख्स दूसरे की निस्बत रास्तबाज ठहकर अपने घर गया, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। आमीन। ये मेरे और आपके जिंदा खुदावंद यीशु मसीह का कलाम है। अब खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पे कहा, 10वीं आयत में क्या लिखा कि 2 शख्स हैकल में दुआ करेंगे। अब इसमें दुआ का भी तरीका देखें, 2 तरह की दुआ कर रहे हैं। एक शख्स अपने आप को रास्तबाज ठहरा रहा है और दूसरा शख्स अपने आप को गुनाहगार ठहरा रहा है। क्या ये हमारे पास इख्तियार है कि हम अपने आप को रास्तबाज ठहराएं? इस तमसील से हम सीखेंगे कि हम वो तो नहीं हैं जो खुद कोई रास्तबाज ठहरा रहे हैं, क्योंकि आगे बढ़ते हुए हम जाएंगे अमसाल की किताब उसका 30 बाब। मेरे साथ रहेंगे, जरा गौर करें। अमसाल 30 बाब, अमसाल की किताब और उसकी 30 बाब में खुदा का पाक कलाम क्या कहते हैं। अमसाल 30 बाब और उसकी 12 आयत। एक पुश्त ऐसी है जो अपनी निगाही में पाक है, एक पुश्त ऐसी है जो अपनी निगाही में पाक है, लेकिन उसकी गंदगी उससे धोई नहीं गई, उसकी गंदगी उससे धोई नहीं गई। कहीं हम अपनी निगाह में तो पाक नहीं बने, जबकि अय्यूब 25 बाब, अय्यूब 25 बाब में आप देखें, 25 बाब और उसकी 5 और 6 आयत देखें। देख, चांद में भी रोशनी नहीं और तारे भी उसकी नजर में पाक नहीं, तारे भी उसकी नजर में पाक नहीं। और फिर भला इंसान जो महज कीड़ा है और आदमजाद जो सिर्फ कर में क्या जिक्र,
کیونکہ خدا کی نظر میں تارے بھی پاک نہیں۔ ایوب نبی کی کتاب میں پرانے آیات نامے 25 باب میں لکھا ہوا ہے، اس کی 5 اور 6 آیت پر غور کرے تو پھر بھلا ایک پشت ایسی ہے جو اپنی ہی نگاہ میں پاک ہے، کیا ہم اس پشت میں تو نہیں ہیں کہ ہم اپنی ہی نگاہ میں پاک بن رہے ہیں؟ اس طرح ہم جائیں گے، غور کریں گے یسایہ 65 باب 65 اور اس کی ورد دیکھیں گے 5۔ خداوند کا کلام کیا کہتے ہیں؟ خداوند کیا کہتا ہے؟ جو کہتے ہیں تو الگ ہی کھڑا رہ، جو کہتے ہیں تو الگ ہی کھڑا رہ، میرے نزدیک نہ آ، کیونکہ میں تجھ سے زیادہ پاک ہوں، میں تجھ سے زیادہ پاک ہوں۔ اور خداوند ان کے لیے کہتے ہیں یہ میری ناک میں دھوئیں کی مانند اور دن بھر جلنے والی آگ کی طرح ہے۔ خداوند ان لوگوں کے بارے میں پھر کیا کہتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کسی کو، جو کہتے ہیں تو الگ ہی کھڑا رہ، میرے نزدیک نہ آ، کیونکہ میں تجھ سے زیادہ پاک ہوں۔ اور پھر خداوند ان کے لیے کیا کہتے ہیں، یہ میری ناک میں دھوئیں کی مانند اور دن بھر جلنے والی آگ کی مانند ہے۔ دیکھیں، خداوند کو عاجزی پسند ہے۔ ہم خود کو راست باز نہیں ٹھہرا سکتے۔ آج بھی کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو خود کوئی راست باز ٹھہراتے ہیں اور دوسرے کو گناہ گار، اور کہتے ہیں کہ اس کو اس کے گناہوں کی شاید سزا مل رہی ہے۔ آزمائشیں ہم سب پہ آتی ہیں۔ آئیں آج ہم اس کلام کے حوالہ جات میں سے سیکھیں عاجزی کرنا، عاجزی سے دعا کرنا۔ ہم اس وصول لینے والے کی مانند بن جائیں جو اپنے گناہوں کا اقرار کرے۔ خداوند کو عاجزی بڑی پسند ہے۔ جو میرے نوجوان، جو میرے بھائی، جو میری بہن، جن کو خداوند نے اچھی صحت دی ہے، میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ گھٹنوں کے بل ہو کے جب بھی دعا کریں، جس پہر بھی دعا کریں، خداوند کی حضور گھٹنوں کے بل ہو جائیں۔ ہم یونا نبی میں دیکھیں، جب نینوا شہر، اگر اس کا حوالہ دیکھیں تو نینوا شہر جب جو تھا اس کے 3 باب اور اس کی 5 آیت میں دیکھیں تو نینوا شہر میں کس طرح بچایا گیا۔ خدا نے نینوا شہر کے لوگوں کی دعا سنی، اور کس طرح سنی؟ 3 باب اور اس کی 5 آیت دیکھیں۔ تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر روزی کی منادی کی، اور ادنا و اعلیٰ سب نے ٹاٹ اوڑا، اور یہ خبر نینوا کے بادشاہ کو پہنچی، اور وہ اپنے تخت پر سے اٹھا اور بادشاہی لباس پہن کر اتار ڈالا، اور ٹاٹ اوڑ کر بادشاہی لباس کو اتار ڈالا، بادشاہی لباس کو اتار ڈالا، اور ٹاٹ اوڑ کر راکھ میں بیٹھ گیا۔ آج ہم اپنے اوپر جو بادشاہی لباس بیٹھے ہوتے ہیں، ہم عبادت خانوں میں جاتے ہیں، ہم علیحدہ اسپیشل قسم کی جگہ ڈھونڈتے ہیں جہاں پہ ہم نمایاں نظر آئیں کہ ہم چرچ آئے ہوئے ہیں، ہم آگے ہیں، لوگوں کو پتہ چلے۔ آئے ہم وہ بادشاہی لباس اپنا اتار دیں، اس بادشاہ کی طرح ہم ٹاٹ اوڑ کے، ہم خاک میں اپنے آپ کو ملا کے دعا کریں، کیونکہ خدا کو عاجزی پسند ہے۔ ہم عاجز بن کے خداوند کی حضور جھکنا شروع کر دیں۔ دیکھیے، خداوند کے آگے جب گریں گے آپ کے لیے کھڑا ہو جائے گا۔ میری زندگی کی یہ گواہی ہے۔ آئے جب ہم سیکھیں کہ اپنی عاجزی کرنی اور کسی دوسرے کو اس کے گناہ کا تانا نہیں دینا، ہم نے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے اور سب کے لیے بھلے کی دعا کرنی ہے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو اپنی پناہ اور سلامتی میں رکھے۔ خداوند کا شکر ہو۔ خدا کے اس کلام کو شیئر ضرور کریں۔ آمین۔